बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज मैं अपना तारफ कराता हूँ। मेरा नाम मोहम्मद नवाज है। मेरा पाकिस्तान मंडी बाउद्दीन के साथ ताल्लुक है। पिछले 21 साल से मैं यहाँ हूँ। पहले हम दोस्त इस्लामिक सेंटर ब्रेशिया में दीन सीखने के लिए जाते थे, जिसमें कुरान पाक सही हदीस का इल्म था। तो अब कोरोना वायरस की वजह से हमारी क्लास बंद है, तो हम मस्जिद इल्म सीखने के लिए नहीं जा सकते। तो मैंने पढ़ा था कि इल्म सीखने और सिखाने वाला, दीन सीखने और सिखाने वाला अल्लाह ताला को बहुत महबूब है और इस्लाम की तबलीग हर मुसलमान पर फर्ज है। उसके लिए जरूरी नहीं कि इंसान आलम हो, किसी मस्जिद का इमाम हो। उसके लिए अगर मुसलमान को कुरान पाक की एक सूरा भी आती हो तो उसको दूसरों तक पहुंचाना उस पर जरूरी है। इसी तरह अगर मुसलमान को या किसी इंसान को एक हदीस भी आती है तो दूसरों तक पहुंचाना उस पर जरूरी है। तो इसलिए मैंने ये रास्ता तलाश किया है कि मस्जिद तो हम जा नहीं सकते, तो जो मेरे पास इल्म है मैं इसको दूसरों तक पहुंचाऊं। हाँ, एक बात मैं और बताना चाहता हूँ अपने नाज़रीन को, अपने दोस्तों को, कि मैं ना आलम हूँ, ना मेरे पास कोई सर्टिफिकेट है इस्लाम का। मैं एक अदना सा इंसान हूँ और कम पढ़ा लिखा इंसान हूँ। हाँ, इतना जरूर है, जो मैं मस्जिद जाता था, उधर इस्लाम के बारे में पढ़ता था, दीन सीखता था। जो मेरे पास इल्म है मैं इंशाअल्लाह अपने दोस्तों के सामने रोजाना रोज की बुनियाद पर हाजिर हूंगा और हम दीन सीखेंगे। और मैंने ये भी पढ़ा है, जो बयान करने वाला होता है उसको भी सवाब मिलता है, जो सुनने वाला होता है उसको भी सवाब मिलता है, और इससे बढ़ चढ़कर जो अमल करता है उसको इससे दुगना सवाब मिलता है। तो मेरे दोस्तों, आपने मेरी हौसला अफजाई करनी है, कमेंट करना है, लाइक करना है, सुनना है, और आप अपने दोस्तों को भी बताना है कि ये छोटा सा चैनल है एक इंसान का, तो वो इस्लाम के बारे में बात करता है। ज्यादा से ज्यादा 5 मिनट बात करेंगे, 10 मिनट बात करेंगे। हम अपनी कीमती जिंदगी से 10 मिनट अल्लाह के रास्ते में निकाल सकते हैं, तो ये हमारे लिए बहुत अच्छा है। क्योंकि इंसान, मैं जानता हूं, मैं भी इधर बाहर हूँ, इटली में हूँ, यहाँ इंसान के पास वक्त नहीं है, बहुत काम होता है। जो शादीशुदा हैं उनके पास भी वक्त नहीं है, काफी यहाँ खुद सारे काम करने होते हैं। लेकिन अपने दीन की खातिर, अपने इस्लाम की खातिर यहाँ हमने काम करते हैं, बैंक बैलेंस बनाते हैं, पाकिस्तान प्रॉपर्टी बनाते हैं, मैं भी बनाता हूँ। लेकिन जो आगे की प्रॉपर्टी है, आगे का बैंक बैलेंस है, वो मेरे पास भी नहीं है। तो मेरी ये कोशिश है आइंदा के लिए कि मैं कम अज कम इस्लाम के बारे में एक हदीस हो, किसी इस्लाम के अनवान पर अल्लाह ताला का पैगाम दूसरों तक पहुंचाऊं।
خواہ 10 منٹ کا ہو، خواہ 5 منٹ کا ہو، جتنا میں بیان کر سکتا ہوں، جتنا آپ لوگ میرا سن سکتے ہیں، میں کوشش کرتا رہوں گا آپ کے لیے، اپنے لیے، دوسروں کے لیے۔ پلیز پلیز آپ 5 منٹ اپنا زندگی کا نکالنا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو بھی نیکیاں دے گا۔ اللہ کی ذات پاک سننے والے، یہ قرآن پاک کا ایک لفظ پڑھنے کی 30 نیکیاں ہیں، مجھے بھی ملیں گی، آپ کو بھی ملیں گی، اور جو اس پر عمل کرے گا اس کو اس سے بھی زیادہ ملیں گی۔ پلیز میرے دوستو، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے، آپ کو اللہ تعالیٰ کامیاب کرے، اور میری آپ کے لیے دعا ہے، اور آپ صرف میری یہ آپ کے سامنے ایک اپیل ہے، ایک درخواست ہے، آپ دوسرے اپنے دوستوں کو بھی دکھائیں۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو، اللہ تعالیٰ آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے، ہمارے ملک پاکستان کو اپنی حفاظت میں رکھے، ہمارے مسلمانوں کو اللہ تعالیٰ اپنی حفاظت میں رکھے، جو ہمارے بہن بھائی بیمار ہیں اللہ تعالیٰ ان کو شفا دے، اللہ تعالیٰ ہمارے تمام نیک کام، اچھے کام میں برکت ڈالے۔ میرا آج کا موضوع، آج کا عنوان غیبت پر ہے۔ ہمارے معاشرے میں، ہماری سوسائٹی میں، ہمارے گھروں میں ہم دیکھیں کہ ہم کس سٹیج پر کھڑے ہیں۔ غیبت کیا ہے؟ میرے بھائیوں، میرے دوستوں، میری بہن بھائیوں، غیبت کہتے ہیں کسی کی پشت پنائی، کسی کی پیچھے سے برائی کرنی۔ اگر وہ برائی اس کے سامنے میں کی جائے تو اس کو اچھا نہ لگے، اس کو غیبت کہتے ہیں۔ اگر کسی کی برائی کرتے ہو تو اس میں وہ برائی نہیں ہے تو وہ غیبت نہیں ہے، وہ بہتان ہے۔ میرے بھائیوں، غیبت اس کو کہتے ہیں جو اس میں برائی ہو۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے یہ غیبت کرنے والوں کو کیا کہا ہے؟ اللہ تعالیٰ نے غیبت کرنے والوں کو کہا ہے کہ وہ غیبت کرنا ایسے جیسے وہ اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھاتے ہیں، گوشت کا لطف کھاتے ہیں۔ میرے بھائیوں، کون پسند کرتا ہے اپنے مرے ہوئے بھائی کا گوشت کھانا؟ اس لیے ہم دیکھیں ہم کہیں کسی کی غیبت تو نہیں کر رہے۔ ہم کسی غیبت کی ایک چھوٹی سی ادنا سی مثال ہے، کسی کا قد چھوٹا ہو تو اس کو اس نظریے سے طنز کیا جائے کہ اس کا قد چھوٹا ہے، اس کو غیبت کہتے ہیں۔ ہم اپنے اندر کی ٹیوننگ کریں، ہم دیکھیں کہ کہیں ہم میں یہ برائی تو نہیں ہے۔ تو اس لیے میں اپنے بہن بھائیوں سے کہتا ہوں کہ اپنی ٹیوننگ کریں، اپنے اندر دیکھیں، اور میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں، اے اللہ تعالیٰ، اے میرے خالق، اے میرے مالک، اے میرے رازق، ہمیں ایسی برائی سے بچا، ہمیں ایسی برائی سے محفوظ فرما۔ تو میرے دوستو، اگر میری ان باتوں میں آپ کو کوئی بات اچھی نہ لگی ہو، آپ کے دل کو اچھی نہ لگی ہو، تو میں معذرت چاہتا ہوں، مجھے معاف کر دینا۔ اور آپ کو میری بات اچھی لگی تو اس چینل کو لائک کرنا، سبسکرائب کرنا، تاکہ آئندہ میرا اور آپ کا رابطہ رہے، تاکہ آئندہ میری ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ میرے دوستو، میرے بھائیوں، اپنا خیال رکھنا، اپنے پیاروں کا خیال رکھنا۔ انشاءاللہ ہماری نیکسٹ ویڈیو میں ملاقات ہوگی نئے ٹاپک کے ساتھ، نئے موضوع پر، اور انشاءاللہ میرے لیے بھی آپ دعا کرنا، میں آپ تک حاضر ہوں، میں غافل نہ ہو جاؤں۔ یہاں پر آج دیکھو کہ دنیا میں انسان اسلام سے کتنا دور جا رہا ہے، اسلام سے ہم بہت دور جا رہے ہیں۔ تو ہم جب تک اپنی اللہ سے دعا نہیں کریں گے کہ اے خالق، اے مالک، ہمیں معاف کر دے، ہمیں معاف کر دے، تو
اس وقت تک ہم اپنے دین کے قریب نہیں جائیں گے۔ میرے دوستو، میرے بہن بھائیوں، میرے ناظرین، میں آپ کا غلام، آپ کا بھائی، آپ کی خدمت میں ہمیشہ حاضر رہوں گا۔ میرے بھی لیے دعا کرنا، اپنے لیے بھی کرنا، اپنے پیاروں کا خیال رکھنا، اپنے گھر والوں کا خیال رکھنا، اپنے رشتہ داروں کا خیال کرنا۔ اللہ حافظ۔